السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی. یہ جی ہم ولے والی پوسٹ پہ شکار کھیل رہے ہیں درہ ستلج ڈاؤن پہ. تو جی حالات و حضرات یہ ہے کہ پانی سٹل ہے, کھڑا ہے, لیکن پانی ایسے جیسے گٹر کا پانی ہوتا ہے اور کوئی حال نہیں ہے یہاں پہ. اور ہمیں پتہ چلا ہے کہ جی مچھلی بھی مر رہی ہے اس وجہ سے, یہ پانی کی وجہ سے, گندے پانی کی وجہ سے. اور شکار والا کوئی چکر نہیں ہے. جس بھائی نے بھی کسی کا احسان لینا ہوتا ہے, دیکھیں کسی کو کہنا ہوتا ہے جی پرمیشن کروائیں اور ہمیں شکار پہ جانا ہے, تو برائے مہربانی احسانات لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. لیکن پھر بھی اگر شوق رہے آنے کو تو موسٹ ویلکم جی. اور یہ جی میں آیا ہوں آج اپنے استاد کے ساتھ, استاد اسجد بیگ صاحب کے ساتھ. یہ جی میرے استاد ہیں, استاد اسجد بیگ صاحب. سب کو سلام جی استاد, استاد کی طرف سے. اور میں جی آپ کا بھائی زاہد. ان شاء اللہ تعالیٰ پھر ملاقات ہوتی ہے. یہ ویڈیو صرف بتانے کے لیے آپ کو کی گئی ہے کہ ادھر نہ آئیں. جزاک اللہ خیر.